नमाज एहतियात ब्यायत की तरीक़ों चिन दो दी कदरी बयान कर नमाज एहतियात ब्यायत कोला देवी नो चीज़ तकरीबन वदुन वाजिब से बिगौर कशना बेसा चाहे वना अक्सर को यो बार बार ट्रेन से यो इधर जो नमाज एहतियात को चीज़ से बिन सजदे सा वो चीज़ से बिन या सजदे सा में चीज़ें बिन जिक्र को चीज़ें बिन जो बार बार ट्रेन यो दिली तफसील को पूरा दिवी लोगों ने चुप चलते बाद इसको चुप चलते स्ना बेसा कसल में बच्चों पदुनु नियत को जरूरी नियत में पिफांग गए चीज़ अल्लाह इबादत चीज़ सुजुदे नियत को दो चीज़ें इन ज़माने दूसरा मताला नियत को यार दो बेइन अगर मताला सुम नब्जीन उठेथम सोच नारे ना मताल जी का बिना जाक्सना क्या कुछ हम चुक सकता दे वाला नमाज ये रकात चिक क्या मती का एहतियात नमाज एहतियात वाजिब सोच सकता दो नियत को चीज़ें इन ज़माने नियत में वो बेदिया मताला या रकात निस पे थे तुम सो भी फ्याक्ची जो चीज़ नमाज एहतियात रकात चिक पे वाजिब पर बताने लल्ला नियत को योई अम्मा दो ज़बानी के क्यों में ज़रूरत में था बल्कि मक्यों ज़रूरत वो क्या मक्यों ज़मीन चाहे वो ने फ्याक को न दो मुत्तसिल युद्ध मुत्तसिल गुआ ना मताला एक कम सो भी रकात चिक को दिवी लुगामी दे वजह सीधे चीज़ लल्ला नमाज एहतियात को फौरन मता सलाम ताचिक फौरन मता सीधे नमाज एहतियात को माल रखो भी देवी खाना तकबीरतुल इहराम को सैयद पिन सुखला नियत को वैसे यहाँ से तकबीरतुल इहराम देखना अलहम को कुल हुवल्लाह में सिर्फ अलहम को ज़रूरी अलहम को ज़रूरना यहाँ रुकुइन को रुकुई जिक्र कुन सैयद देवी खाना सजदा इसका माल रखो है देवी खाना तशहुद को सज़रना यहाँ से सलाम पे सलाम को लचीबे जवाना देवीनु अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू तशहुद को ज़ेर फिवाला सलाम या चिक को तस्तशो दो को तरीक़ों से देवी खाना दिवी नमाज एहतियात को बांग दिवी नु चीज़ ची बाकी में को चीज़ में जवाना सूरा में चिक अलहम को यो सूरो में सुजुले खुलो वाला या देवी सूरा अलहम इबाल ज़ेर बैठ पिचांग दो में कुनूद में من نفيا ركعات ميستدي بسموسة تجده تعالى الله سدوك ركعات ميسترافة دوكين وسطا ميس نقصون نبجين وتتهم سونارنا الله سركعات ميستيجا دوك ركعات ميستبرد روزنا دبينو قنوت مت چيك अच्छा देवी खाना कुले ज़ेर मिलो खुश पैसे ज़ेर दे फ्याक को नमाज एहतियात को फ्यूज़ मज़र जीर सिखा नियत को ज़बानी का मक्यों दिवी नौजुले चाहे वना मता में सीधी एहतियाती फ्याक को कम सो भी रकात पे मता से बदल लबे जुले दो एहतियात भी दे वजह से का सलाम पोस्ता चिकना या चौक गुल्ला से ना दे फ्याक को में चाहे वना एक ही फ्याक को में दो बीमा भरी दे हिसाब से दे वजह से मुत्तसिल से दे वजह से दी अच्छी तरह से वना नियत को ज़बानी कमा क्यों यो आतिशनी है नुकसान न छो स्निंग sama ala ya gis na sumi tatum so भी दे वजह से या सुम नब्जी तदम सो दे वजह से क्या कुबेत वाजिब पर बताने लगा ज़रा स्नी है नुकसान ना यो छोक पे दे या ज़बानी कमा क्यों दे भी कहने ज़रा एहतियात वाजिब बिना करता जो आपको चौक में नहीं फिर बिस्मिल्लाह को सकुले से कुछ से बिस्मिल्लाह को सफियो से मसे दियो इन पर नमाज एहतियात और नमाज दे सजदा साहब चीन दिविनु चीज़ चिबाक्सियो सजदा साहब चिचिला बे दो कसाद में वाला चीज़ सुबह फरील लो योग से देवी खाना चीज़ चिबाक्सी यहाँ की बेटी भी चीज़ सुम को चीन ज़ेवर चौक पदुनु ज़ेवना जेते मातांग सिकारे तासना या मातांग फ्याक पवेनु कारे और सन्नारे दवाख़ला मातांग सजदा साहब वाजिबी चिक निसिरेसी ज़ेवना सजदा चिक वागर बजट सन्ना सजदा इसका बजट सन सुगनारे चिको इन पर फ्याको बातिल को इन पर दो चार ज़ेवना सजदा इसको ही बल्ला रुकुन चिकिन पा वाजिब रुकनी जैसे बजुले वाजिब रुकनी ला सजदा इसका वाजिब रुकनी जो दिवी तो सजदा चिक पबजेट पर नहीं ना दो फ्याको छागा सुआ फ्याको मचा बल्कि दे बजेट पर यों पिदे सजदा में तो जैसा जुट तो सजदा साहब वाजिब बसो चिक सुमेर सी ज़ेवना चार रकाती फ्याको बेनो मिसिर सी सजदी बा अल्लाह जीना غير تفهم سونا سجدة صعبة كيسو دو بده تفصيل زي ستجده
دیوینس یو کسانیو سومرسی چهار رکعتی حقوین نیسرسی سجده نگور صعب نتانا چیز الله شک سو اینا دیو مالی غیر رکعتین سویا غیر رکعتین سوزره شک سو نارنا سجده سهو واجبین سو دیوی کنا کسان میگه یم مورد نیست رو احتیاط واجب بدای کا سجده سهو ملکولو دو چین زبانا کسان میگه در جایی که نباید نماز را سلام یعنی سلام بیجا دایی بات ہے کلام بیجا سلام بیجا بس ده مورد کو چیز جو سلام بیجا اگر مطلب سے رکعت اول پہ یا رکعت دوم پہ مطلب سے سلام تهجته دا خود احسن و رکعت نسبت سون پایین تا یا بجی پایین تا بجی تا مطلب سے سلام تا ده وقت سلام تا نا پیاپو چاقت سویامت سو پیاپو نه چام نه احسن چام فهمت اگر سلام تصویب الله حق چق به چیز بس ببینه یا تران رولا یا خیر رولا اگر مطابق فهمنا یا کڑ بڑے تا فهمنا یا سلام کو چھم بچی کھلا بھی کھلا سے یہاں سے ایک رکعت کو یا سو میرے سے رکعت دو مان لکھو می دیوی بالا یا حق کو چھم بھی بالا دی سلام بیجا کو بھی وجہ سے یہاں سے سجدہ سہو مان لکھو می دیوی علاوہ اچھی کو چیز ہے تشہد فراموش بجت مثلا سے تشہد کو مزے وا او رکوع قیام سو سے رکوع تھون سے نارے دو خلاصا یا سجدہ سہو بیان کو ضروری ہے دیکھ کنا یا بھی زمین رو کا ساتھ میں قیام بیجا سلام بیجا کلام بیجا قیام بیجا چین جب ناتا نیسر رکعت کو وین تشہد کو درن لا پھن پا تشہد کو بجت ناتا قیام تھون سے تو یار فرلا سے دو والا چی میں دو والا فوراً سے کھدو پہ سے کھدو سنا مطلب سے تشہد کو زیربین تشہد کو زیرنا دوبارہ مطلب متی یہ جو فقہ کو تمام بسنا دیوی کنا یا سجدہ سہو ملکو بھی دو صلاة چیز قیام میں جاسو تا اگر عمدن کو سی ملکو مکو دی سجدہ سہو سلام بالله یعنی فقہ بالله کو سی عمدن کو مین کو سی بجا مکو نکو گناہ بس پئی مطالعه جب سجده سهو بهتر نه مطالعه مبیانا خدای نافرمانی سو بهتر کو مبیانا گناهی دیگه کنه واجب این لو نامی تو هنر نه سو فسه شخمو به سمتان سجده سهو ملکو فوراً دی سجده سهو ملکو واجب این سجده احتیاط واجب بنا پر احتیاط واجب کو مطالعه واجب این اما تا منگا چی کسی کو سیدو مالا مکیون ده کنه جوکتو ایتو له معنی سجده سهو ملکو فهمت سو دو احنا فوراً کوسی سجده سهو ملکو مو ضروری دستور سجده سهو تا دوسه سجده سهو چی وسی به این ضروری ده دو لیکن چمس سلام کب سلام تسبیح فوراً با الله دجو دو ذرا جده سلام تسبیح فوراً با الله سجده سهو نیت بر سجده سهو نیت بسنا پیشانی و سجدگاه قلبین تعدیبی نہیں ہے اعضاء و جوارح گاما استلمو واجبی نے بین زی شرط بھی بحث دو شاہ جائز واجب ملو یعنی صرف اسبالو قلبو سجدہ بے قرآن سجدو سے یوں جدے اعلی قرآن واجب سجدو یا سجدہ بے سرے ہو ادے اعضاء یعنی لاکھوں کا دو حال تجو تاب ہرا تاچی کی لاکھوں یا سانسہ لاکھوں سجدہ میں دو اچھا حال مقصد وہ سجدہ واجب انزوجوس قلبو سجدینو دو زبین اچھا دو سجدہ بھی کھا سجدگاہ ہے وہ کلنا چیزیں بھی لوگو ذکر کو زبانان دوسری آتاقت اس کو بسم اللہ و باللہ و صلی اللہ علی محمد و آل محمد یا دو زر بلو یا بسم اللہ و باللہ اللہم صلی علی محمد و آل محمد بسم الله وبالله اللهم ديو دعوة صلاة بسم الله وبالله كنا يبو صلوات يا اللهم صل على محمد وعلى محمد ديو سجدة سامي نزل بيت بي ذكر کوئی دیو کنا یا دوبارہ سجدے سوسنی یا ذکر کو ہتا سے تکرار بے اور دیو اللہ تشہد کو زرنا سلام لفتے سلام تے سجدہ صاحب اور تشہد یا سجدے سجدہ کی اسم اللہ کیوں بھی اللہ ہتا سے تشہد کو زرنا سلام یا السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ پروردگار ہمارے رشوت کو نشست سے دیونی کا عمل بیعت توفیق شرط بس یا اللہ